अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको ऐसी जगह पे ले आया हूँ, कराची आर्ट्स काउंसिल। यहाँ पर इस आर्ट्स काउंसिल में मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ इस कॉन्फ्रेंस में, ये 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस है। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक से यहाँ पर अदब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आते हैं। आज मैं आपको एक तो वो अदबी दुनिया दिखाऊंगा और यहाँ पर किताबी मेला है वो दिखाऊंगा। कौन से बुक्स यहाँ पर लाए हैं ये आप देखेंगे। तो यहाँ पर आप सकाफ़ती स्टॉल से मैं आपको शुरू कराऊंगा। ये यहाँ पर इस अदबी मेले के अंदर लिटरेचर फेस्टिवल में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में तो ये सकाफ़ती रंग भी आपको नज़र आएंगे, अदबी रंग भी नज़र आएंगे और हिस्ट्री पे भी यहाँ पर मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे बात की जा रही है। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस तो है लेकिन मुख्तलिफ़ ज़बानों पे यहाँ बात की जाती है। आएँ मैं आपको कीमती वो बुक्स दिखाऊं, जो वो बुक्स हैं जिनकी वजह से मुआशरे बनते हैं, मुआशरों में तमीज़ आती है। माजी के अंदर जब किताबों पे लोगों की बड़ी रश होती थी, अब कम तो हो गई है लेकिन आज भी इस दौर में भी बहुत सारे लोग हैं जो किताबों पढ़ने का ज़ौक़ रखते हैं। आप देखेंगे कि आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग मैं आपको दिखाऊंगा, वो नज़र आएंगे, बुक्स पढ़ रहे हैं, बुक्स दिलचस्पी ले रहे हैं और मुख्तलिफ़ जो टॉपिक्स हैं, हिस्ट्री हो, फ़िक्शन हो, लिटरेचर हो, उस सब पर ये आप देखेंगे। ये इंतहाई ख़ूबसूरत बुक्स है। यहाँ आप थोड़ा सा आगे आएंगे तो ये बलोच तारीख़ के आईने में इंतहाई ख़ूबसूरत ये किताब है। इसके अलावा और ये हंगलाज माता दर्शन हो, बलोचों की रोमानवी दास्तानें हो, डॉक्टर फ़ारूक बलोच की ये लिखी हुई किताब है। और इसके अलावा हम यहाँ आएंगे, वेलकम होम नजवा नाजवा ज़बीन, इनका ये लिखा हुआ है। और ये बहुत सारे यहाँ पर ख़ूबसूरत हमें किताब नज़र आ जाएंगे। ये मिंटो का लिखा हुआ किताब है। तो इसके अलावा तो ये फेमिनिस्ट क्यों नहीं, ज़िंदगी से डरते हो, और ये लियारी, ये बलोचिस्तान। तो इसके अलावा ये बहुत सारे यहाँ पर कीमती बुक्स रखे गए हैं। लोग बहुत सारे यहाँ पर आ रहे हैं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में यहाँ पर ख़रीद। बहुत सारे स्टॉल में आपको आएँ तो मैं आपको दूसरे स्टॉल भी दिखाता हूँ कि उनमें कौन कौन से यहाँ पर बुक्स रखे गए हैं। तो ये आप देखेंगे अदब, जैसा कि किताबों से दोस्ती मुआशरे बनाती है कि सारी दुनिया में एक अदीब जो राइटर होता है सारी दुनिया का अदब पढ़ता है, सारी दुनिया की आवाज़ें उसके कानों में गूंजती हैं, फिर वो अपने कलम को आगे लाता है, वो लिखता है और वो जो लिखता है वो कीमती बातें लिखता है, बुक्स में आती हैं। और वो उस बुक्स से हम जब पढ़ते हैं तो हमें पता पड़ता है दुनिया कहाँ जा रही है, दुनिया में क्या हो रहा है, दुनिया में कौन सा अदब है, कौन कुछ क्या लिखा जा रहा है, कैसी दुनिया होनी चाहिए। एक अहम बात कि होनी कैसी दुनिया चाहिए, दुनिया में कैसे ये मुआशरा कैसे बनना चाहिए। क्योंकि मुआशरे में इंतहा पसंदी, मुआशरे में झगड़े, मुआशरे में अभी भी मैं जब आर्ट्स काउंसिल से गेट की उस तरफ अगर जाऊंगा तो वहाँ पर वही ट्रैफिक वाला, कोई पुलिस वाला खड़ा है, वही लोगों को तंग कर रहा है, वही पैसे उनसे बटोर रहा है, मुआशरा है। गेट के अंदर आएंगे तो हमें अदबी दुनिया नज़र आएगी। अदबी दुनिया कम है लेकिन इसके असरात जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। आए आपको मैं दिखाता हूँ। ये बुक्स रखे गए हैं इंतहाई, ये आप अंदर की तरफ से आएंगे, ये फ़िक्शन हाउस वालों की तरफ से ये बुक्स हैं यहाँ पर। तो ये आप देखेंगे, ये सिंधी में है, जेको बुद्ध सेखारियो, और सुनो तुम सितारे हो, ये लिखा हुआ है, अली शिराज़ी साहब का किताब है। ये नज़म की रामायण, ये इफ्तिखार अहमद साहब का लिखा हुआ किताब है। और इल्म सियासत अरस्तू का लिखा हुआ है, ये तर्जुमा है डॉक्टर सऊद हसन खान रोहिला का। तो आप ये बुक्स इतने खूबसूरत यहाँ पर बुक्स हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, विलादत से शहादत तक, सजाद बुखारी की लिखी हुई है।
تاریخ خطوط نظیر نگاری کیے، خاکی کے سائے، تو ایک ایک موتی ہے. آپ دیکھیں گے کہ اتنے خوبصورت یہاں پر موتی ہیں، تو وہ آپ دیکھیں گے تو انتہائی خوبصورت چیزیں ہیں، باتیں ہیں. ہم پڑھیں گے، بھلے ٹیکنالوجی کا دور آ گیا ہے، بھلے موبائل کا دور آ گیا ہے، لوگ اس طرف چلے گئے ہیں، لیکن آج بھی ان کتابوں کی جو اہمیت ہے وہ انتہائی خوبصورت ہے. تو یہ آپ دیکھیں گے، میں یہ آپ کو یہ دکھاتا ہوں. تو یہ ہیر وارث شاہ کا لکھا ہوا، یہ ترتیب دیا ہے احسان اللہ طاہر صاحب نے اس کی دی ہے. تو انتہائی خوبصورت. السلام علیکم جی. تو یہ مسعود مفتی کے منتخب افسانے ہیں، آدھے ادھورے خواب شاہد صدیقی صاحب کے ہیں، اور لوک سندھی کہانیاں ہیں، بیتے ہوئے دن یاد آتے ہیں، داغ دہلوی ہے. تو کیا شاندار بکس انہوں نے یہاں پر رکھے ہوئے ہیں. یہ قائد اعظم اور نظریہ پاکستان، یہ زبردست کتاب ہے. قائد اعظم کے اصولوں پہ چلنا چاہیے، نظریہ پاکستان انہوں نے جو دیا اس پہ عمل ہونا چاہیے. 11 اگست کی تقریب اس پر انتہائی خوبصورت. یہ آپ دیکھ رہے ہیں مقالات معیشت، زبردست بہت اچھی ضرورت ہے سوسائٹی کو سنجیدہ ان کی کہ ہمارا سوسائٹی بہتر ہو. جی زبردست. یہ ہمارے یہاں کنسیپٹ ہے کہ دین اسلام کا کوئی معاشی نظام نہیں ہے. اس کو کوئی بڑا تحقیقی کام کیا گیا ہے کہ دین اسلام اپنا ایک مکمل معاشی نظام رکھتا ہے، اور اس کے اوپر ہماری کتاب ماشاء اللہ بڑی پذیرائی ملی ہے. بہت زبردست. تو یہ ہم اس بچوں کی اس طرف ہم آ رہے ہیں. تو بچوں کے لیے بچوں کا ادب، ماضی میں بہت سارا کام ہوتا تھا بچوں کے ادب کے اوپر، اور وہ بچے شروعاتی طور پر جب بچے کی ذہنی نشو نما ہوتی ہے تو وہی آگے چل کر معاشرے میں بڑا آدمی بنتا ہے. تو بچوں پہ ادب پہ، بچوں کی کہانیوں پہ کام کم تو ہو گیا ہے، لیکن یہ سارا یہ آپ بکس دیکھ رہے ہیں یہ بچوں کے لیے لکھا ہوا ہے. اردو ہے، انگلش ہے، یہاں پر بچوں کے لیے کہانیاں ہیں. کیونکہ ساری دنیا میں ہم جائیں گے، پوری دنیا ہم دیکھیں گے، بچوں کے جو ادب پہ کام کیا جاتا ہے وہ بہت کام ہوتا ہے. کیونکہ بچے ہی آگے چل کے وہ مستقبل ان کا ہوتا ہے، وہ سوسائٹی میں آتے ہیں، اچھے شہری بنتے ہیں. وہ تبھی بنتے ہیں جب بچوں کے ادب پر کام کیا جائے، بچوں کے لیے لکھا جائے. یہ ایک بہت بڑی یہ پوری دنیا میں اس پہ کام ہوتا ہے بچوں کے ادب پر. لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں گے تو بہت سارے بکس ہیں. تو وہ انتہائی خوبصورت بکس میں آپ کو دکھاؤں گا. یہ بہت سارے لاکھوں کی تعداد میں بکس ہیں. جنت کے پتے، یہ نمرہ احمد صاحب کا لکھا ہوا ہے. پیر کامل تنہار رہنے کا فن، یہ تھنک اینڈ گرو، دا آرٹ آف بینگ الون، ایگو از دا اینیمی. یہ بہت زبردست اس کا نعرہ، ایگو از دا اینیمی. یہ اس سے بھائی ہٹو اس سے، اناؤں سے دور چلے جاؤ. علم ہی جھکاتا ہے، اور جو عالم ہوتا ہے، پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے، وہی اس کا ہی سر نیچے ہوتا ہے. جاہل ہمیشہ انا اور ایگو میں ہوتا ہے. تو یہ آپ اس طرف آئیں گے، یہ فرائیڈ کے منصب، آزادی کا طویل، نیلسن منڈیلا صاحب کا بکس ہے. یہ آزادی کے طویل سفر، نیلسن منڈیلا تعارف کے محتاج نہیں، پورا انقلاب. نیلسن منڈیلا کیسے تحریک انہوں نے شروع کی، کہاں پر لوگوں کو جب سیاہ لوگوں کو حق بھی نہیں ہوتا تھا تب نیلسن منڈیلا نے بتایا کہ ان کو وہ بھی انسان ہے، ان کو پورا حق حاصل ہے. تو یہ سب یہ پورے جو یہ گیلری ہے، یہ آرٹ کی گیلری ہے. تو یہ سب چیزیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں. لیکن اگر اس کے باہر ہم جائیں گے، کراچی آرٹس کونسل کے اس عالمی اردو کانفرنس کی طرف، تو باہر کی طرف سے جو سیشنز چل رہے ہیں ان میں ابھی جو سیشن تھا وہ کراچی کے مصوروں کے اوپر تھا کہ کون سے بڑے بڑے مصور رہے. تو یہ میں نے آپ کو دکھایا آج کہ کراچی آرٹس کونسل میں ایک عالمی اردو کانفرنس، اور اس عالمی اردو کانفرنس میں انتہائی خوبصورت پروگرامز، انتہائی خوبصورت یہاں پر کتابیں. ضرور یہاں آنا چاہیے. یہاں پر بہت سارے لوگ آ رہے ہیں پوری دنیا سے، جرمنی سے آئے ہوئے ہیں، انگلینڈ سے آئے ہوئے ہیں، آسٹریلیا سے آئے ہوئے ہیں، دنیا کے بہت سارے، بنگلہ دیش سے، انڈیا سے، سب یہاں پر ادیب آئے ہوئے ہیں.
وہ ادب پہ بات کر رہے ہیں، وہ فکشن پہ بات کر رہے ہیں، ہسٹری پہ بات کر رہے ہیں، شخصیتوں کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی بڑی کون سی شخصیت ہے، ان کا کردار کیا تھا. تو ایک بہت بڑا یہاں پر ذخیرہ ہے، ہیروں کا ذخیرہ یہاں پر. ضرور آپ کو آنا چاہیے. میں دوسرے ولاگ میں آپ کو عالمی اردو کانفرنس کے دوسرے حصے بھی میں ضرور آپ کو دکھاؤں گا. مہربانی.